अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सियासी तब्ज़ीरों और तबसरों के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। शुरू करते हैं पहली खबर से। सबसे पहली खबर जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है वो जनाब ये है कि इस वक्त मार्केट के अंदर नए साल के साथ नया शोशा निकला है। और वो शोशा ये निकला है कि जो जनरल फैज़ हमीद हैं, अब उनकी सज़ा जो कहा जा रहा था कि उनका फील्ड कोर्ट मार्शल है, वो ख़त्म हो चुका है। और उनके बारे में मुबैना तौर पर ये खबरें आ रही थी कि फैज़ हमीद जो है वो इमरान खान के ख़िलाफ़ जो है वो सुल्तानी गवाह बन चुके हैं। अब सुल्तानी गवाह बनने की क्या कहानी है, क्या मामला है, मैं आपके सामने रख देती हूँ। दरअसल जो फैज़ हमीद के लॉयर हैं, उन्होंने इस हवाले से बात की है। और आपको बताऊं कि उनके जो लॉयर हैं उनका नाम है बैरिस्टर मियां अली अशफाक। उनसे जब पूछा गया तो उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो फैज़ हमीद के बारे में खोली हैं। अब वो क्या खोली हैं बातें जनाब आपके सामने रख देती हूँ। जब उनसे पूछा गया कि जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ मिलिट्री ट्रायल के आगाज़ के बारे में जब उनसे पूछा गया तो उन्होंने कहा कि इससे इनकार नहीं है। और जब उनसे कहा गया कि मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट से ये अंदाज़ा होता है कि ट्रायल जो है वो शुरू हो चुका हुआ है, और उनसे जब पूछा गया कि अंदाज़ा होता है कि ट्रायल के का जो फाइनल एंड है वो क्या होगा, तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे? तो फिर उन्होंने जो चीज़ें उनसे पूछी गई, ख़ास तौर पे जब उनसे पूछा गया कि ट्रायल तो शुरू हो चुका हुआ है लेकिन ख़त्म कब होगा? तो उनका कहना था कि चंद ही हफ़्तों के अंदर-अंदर जो है वो फैज़ हमीद का जो ट्रायल है वो ख़त्म हो जाएगा। फैज़ हमीद की जानिब से तहरीके इंसाफ की रहनुमाई करने के जो इल्ज़ामात हैं, उसकी बहरहाल उनके जो लॉयर हैं उन्होंने सख्ती से तरदीद कर दी। ऑब्वियसली उनका केस लड़ रहे हैं, तो वो इस चीज़ का कन्फेशन तो कर नहीं सकते। मगर मेरे जो ज़राए हैं उसके अकॉर्डिंगली जो मैं आपको बता रही हूँ वो ये है कि जो फैज़ हमीद हैं उनके ख़िलाफ़ पहले ही, उनको अरेस्ट करने से पहले ही तमाम जो चीज़ें थीं वो कलेक्ट कर ली गई थीं। तमाम जो नाकाबिले तरदीद शवाहिद हैं वो इकट्ठे कर लिए गए थे, और वो फिर जब उनके सामने रखे गए थे तो फैज़ हमीद के पास उसको मानने के अलावा कोई दूसरा चारा नहीं था। हाँ, ये एक अलग बात है कि उनको मुकम्मल तौर पे इस चीज़ की इजाज़त दी गई है कि आप जो हैं वो अपनी जो लीगल फॉर्मेलिटीज़ हैं उसको पूरा कर सकते हैं। फैज़ हमीद की जानिब से तहरीक इंसाफ की रहनुमाई करने के बेशक उनके जो लॉयर हैं उन्होंने उसको सख्ती से कहा कि तरदीद की। उन्होंने कहा कि तमाम हक़ाइक़ और कही गई बातें बहुत ही वाज़ेह हैं। और आपको बताऊँ कि जनरल फैज़ हमीद का जो ख़्याल है वो ये है कि उन्होंने कहा कि रिटायरमेंट के बाद उनके सियासी राब्ते जो हैं वो मामूल के समाजी राब्ते थे। यानी फैज़ हमीद जो हैं उनका जब ट्रायल हुआ तो उन्होंने ये कहा कि जी, उनके ऊपर जो इल्ज़ाम था कि आपने तो रिटायरमेंट के बाद तमाम सियासत की जो चीज़ें थीं उनसे अपने आप को लाताल्लुक़ कर लेना था। लेकिन फैज़ हमीद ने अपने डिफेंड करने के लिए खुद को कहा कि जनाब मैं तो मामूल के राब्तों में सबके साथ था। इसके अलावा आपको बताऊं कि आईएसपीआर ने एक हालिया बयान के अंदर ये कहा था कि फैज़ हमीद पर बाज़ाब्ता तौर पर सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होने और इसके अलावा ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी करने जैसे मुतअद्दिद जो जराइम हैं उसमें जो इल्ज़ामात हैं वो बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात उनके ऊपर लगाए गए थे। और आईएसपीआर ने यह भी कहा था कि उनके खिलाफ वर्जियां जो उन्होंने की हैं वो रियासती सलामती और मुफादात के ऊपर समझौता हुआ है। और जनरल फैज़ को बाज़ाब्ता तौर पर सियासी सरगर्मियों में मुलव्विस होने और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जियों और आईएसपीआर के मुताबिक उन्होंने कहा था कि रियासत के तहफ़्फ़ुज़ और मुफाद के लिए नुकसानदेह थी। यानी बड़े संगीन किस्म के इल्ज़ामात जो हैं वो फैज़ हमीद के ऊपर लगे थे। बहरहाल उनके वकील जो हैं वो इस चीज़ से बेशक इनकार कर रहे हैं, लेकिन उनके लॉयर की जो घबराहट है वो ये बता रही थी कि चंद ही हफ्तों का काम और चंद ही हफ्तों की गेम रह गई है। और अब उन चंद ही हफ्तों के बाद जब सुनने में आ रहा है कि एक तरफ तो एक नैरेटिव ये है कि बड़ी सज़ा होगी फैज़ हमीद को, और बड़ी सज़ा के बाद इमरान खान जो हैं वो माफ़ी मांगेंगे आर्मी चीफ से। और अगर इमरान खान दबाव में आकर आर्मी चीफ से माफ़ी नहीं मांगते और फैज़ हमीद जो हैं उनको बड़ी सज़ा हो जाती है तो इसके कम इम्कानात हैं। और दूसरी ये ऑप्शन आ रही है कि फैज़ हमीद जो हैं वो सुल्तानी गवाह बन जाएंगे इमरान खान के ख़िलाफ़, और वो कहेंगे कि जो कुछ भी उन्होंने किया था इमरान खान के कहने पर और इमरान खान के साथ मिलकर किया था, तो फिर उसके बाद जो सख्ती है वो इमरान खान के ऊपर बढ़ जाएगी। लेकिन दोनों सूरतों में अगर एक चांस कहा जाए तो फैज़ हमीद के पास बचने का है, लेकिन इमरान खान के पास दोनों ही सूरतों में कोई चांस नहीं है बचने का। इस वक्त स्टैब्लिशमेंट जो है वो इमरान खान को कहती है कि अगर आपको एस्केप चाहिए, आपको माफ़ी मांगनी पड़ेगी, आपको मानना पड़ेगा कि 9 मई के मास्टरमाइंड आप थे और ये जो कुछ किया और करवाया है वो आपने किया है। इमरान खान जो हैं उनके बारे में पिछले दिनों में मोहसिन बेग जो हैं उन्होंने एक बहुत बड़ा दावा किया था कि इमरान खान के साथ सारी डील तय हो गई थी, लेकिन एंड पे आके जब उनसे ये कहा गया था कि आप अपना बयान रिकॉर्ड करवाएं जिसमें आप इन तमाम चीज़ों की मजम्मत करेंगे,
تو عمران خان اس ڈر کی وجہ سے مکر گئے اس بیان کو ریکارڈ کروانے سے کہ ان کو یہ لگا کہ پھر جو اہل یوتھ ہیں جب ان تک یہ ویڈیو پہنچے گا تو پھر میں خود کو کیسے ڈیفینڈ کر پاؤں گا. تو یہ تھا وہ سارا کہانی اور گھن چکر. اب میں چلتی ہوں اگلی خبر پہ. لیکن آپ لوگوں نے کامنٹ سیکشن میں مجھے یہ بات ضرور بتانی ہے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ فیض حمید سلطانی گواہ بن کے اسکیپ کا راستہ حاصل کر لیں گے یا کہ آپ کو لگتا ہے کہ دونوں ہی شخصیات کو بڑی سزا ہوگی. ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے جس پہ ہمارے جو پرائم منسٹر ہیں شہباز شریف، جو کہ شب و روز، بلکہ یہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا کہ شبانہ روز محنت کر رہے ہیں. اچھا، یہ شبانہ روز میں نے کیوں کہا؟ کیونکہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ شہباز شریف وہ شخصیت ہیں جو 24 گھنٹے میں صرف 4 گھنٹے کے لیے سوتے ہیں. دن رات وہ پاکستان کی ترقی کے لیے محنت کر رہے ہیں، کام کر رہے ہیں. شہباز شریف، نواز شریف اور مریم نواز تینوں ایسی شخصیات ہیں جو کہ آپ کے قومی خزانے میں سے کوئی بھی سیلری نہیں لیتے. اس کے باوجود بھی ہمارے لوگ ان کے اوپر تنقید کرنے سے باز نہیں آتے. اب حال ہی میں ہوا کیا ہے، پہلے تو شہباز شریف کا مذاق اڑاتے تھے کیونکہ وہ ہر بات میں کہتے تھے کہ ہم شبانہ روز محنت کر رہے ہیں. چلو وہ تو ایک کامک وے میں تھا، ایک ہلکی پھلکی سی حصے مزاح جو ہے وہ لوگوں کی ہوتی ہے، لوگوں نے شبانہ روز ان کا نام رکھ دیا. مگر اب کی بار شہباز شریف کا مذاق اس بات پہ اڑا کہ انہوں نے جناب علی ایک اڑان پاکستان کے نام سے ایک بہت بڑا پروجیکٹ لانچ کیا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے یہ جو کچھ عرصے سے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ تھی اور جو اس وقت کولیشن گورنمنٹ ہے، سمجھ لیں کہ سب کے ساتھ مل کر ایک کھچڑی بنی ہوئی ہے، اس کے باوجود شہباز شریف نے دن رات محنت کر کے پاکستان کی وہ معیشت جس کو عمران خان سری لنکا کی معیشت کہہ رہے تھے، جسے پچھلے دنوں عمران خان نے کنفیشن بھی کر لیا ہے، انہوں نے مان بھی لیا ہے کہ ہاں موجودہ گورنمنٹ نے پوری معیشت کو سنبھال لیا ہے، کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. لیکن اب انہوں نے اڑان پاکستان کے نام سے جو ہے اڑان پروگرام شروع کیا ہے، جس کے تحت اب پاکستان کی برآمدات کو بڑھا کے پاکستان کو دوبارہ سے G20 کی ریس میں جو ہے وہ دوبارہ سے مضبوط معیشت کے اندر جو ہے وہ شامل کرنا ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ شہباز شریف کی تعریف ہوتی، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ گورنمنٹ کی جتنے بھی ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچانے کے اقدامات ہیں اس پہ ان کی تعریف ہوتی. لیکن اہل یوتھ جو ہے آپ کو پتہ ہے کہ ہر وقت کوئی نہ کوئی موقع ڈھونڈتے ہیں کہ ذرا سی جو ہے نا سلپ آف ٹنگ ہو تو فوری طور پہ جو ہے نا اس بات کو پکڑ لیا جائے. پتہ نہیں اب میری بھی زبان نہ پھسل گئی ہو. لیکن ہوا کیا کہ شہباز شریف نے کہا کہ وہ ایک مرتبہ جاپان گئے ہوئے تھے اور وہاں پر کچھ لوگ جو ہے وہ او کی آوازیں لگا رہے تھے، وہ کر رہے تھے او. تو شہباز شریف کہتے ہیں کہ میں نے جب 2-3 دفعہ وہ آوازیں سنی تو میں نے وہاں کے لوگوں سے پوچھا کہ یہ او کی کیا آوازیں ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہاں پر احتجاج کے لیے او کرتے ہیں، مطلب کہ توڑ پھوڑ نہیں کرتے، 9 میں جیسے واقعات نہیں کرتے، 26 نومبر جیسے واقعات نہیں کرتے، ایک دوسرے کے اوپر دھاوے نہیں بول دیتے، اپنے ملک کی املاک کو نہیں جلاتے، بلکہ یہاں پر اس طریقے سے جو ہے وہ احتجاج کیا جاتا ہے. اب شہباز شریف کے منہ سے آوازیں تو نکل گئیں. اب اہل یوتھ نے وہ جو شہباز شریف ہے ان کا مذاق اڑا کے میں چاہتی ہوں کہ شہباز شریف نے کیا کہا آپ سن لیجئے. میں ایک دفعہ جاپان گیا اور وہ ہونڈا فیکٹری تھی، میں جب گزر رہا تھا تو وہاں او کی آواز آئی، تو میں نے کہا یہ کیا معاملہ ہے. پھر میں نے جو ہمارے ہوسٹ تھے میں نے لگا ان سے پوچھ لیں، میں چپ ہو گیا. پھر میں آگے گیا، پھر او. جب تیسری مرتبہ او ہوا تو مجھ سے رہا نہ گیا. میں نے کہا یہ وہ ڈائریکٹر تھا، میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے. اس نے کہا جی یہ ورکرز ہیں احتجاج کر رہے ہیں. اندازہ کریں کام نہیں رکا، پروڈکشن جاری ہے، مگر اپنا احتجاج انہوں نے ریکارڈ کروایا او کر کے. اچھا جی، آپ نے سن لیا کہ شہباز شریف نے کیا کہا. اب اس کے اوپر وہ جو ایک ٹک ٹاکر نہیں ہے منیب، جو پہلے پکڑا بھی گیا تھا 9 مئی کے وارداتوں میں، جب وہ مور چوری والا اس کے ساتھ یہ بھی کھڑا تھا اور باتیں کر رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ ہم کینٹ میں گھس کے یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، بعد میں اس کو چھوڑ دیا گیا تھا. وہ بھی شہباز شریف کا مذاق اڑا رہا ہے. ہیو اے لک. منیب بھی کیا کہہ رہے ہو یار؟ منیب یار کھانا ٹھنڈا بھیجا تو اس میں وہ والی کیا بات ہے؟ مجھے کہو میں اس کو گرم کر دیتی ہوں. یار کھانا ٹھنڈا میں اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہا ہوں. احتجاج ایسے ریکارڈ کرواتے ہیں، کچھ نہیں کہنا، بس آپ نے کرنا ہے او. اچھا جی، اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس طرح کے مذاق. حامد امیر نے بھی مذاق اڑایا اور رانا ثناء اللہ کے آگے جو ہے وہ بڑی عجیب سی بھونڈی سی ہنسی. ویسے تو مجھے رانا صاحب سے تکلیف ہے کہ رانا صاحب اس طرح کے پروگرامز میں جاتے کیوں ہیں اور اس طرح کے لوگوں کے پاس، جب آپ کو پتہ ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ اتنا منافق ہے. لیکن بہرحال رانا صاحب کی اپنی مرضی ہے. منصور علی خان نے مریم نواز کے جو چنکس تھے ان کا جو انٹرویو تھا وہ لیک کیا تھا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ منصور علی خان ہی جب پٹواریوں کو اور جب ایم پی ایز اور ایم این ایز کو بلاتے ہیں تو بھاگ کے سب لوگ جاتے ہیں. تو میری سمجھ میں نہیں آتا کہ ان لوگوں کا، ان منافقین کا پھر کوئی بائیکاٹ کیوں نہیں کرتا.
بہرحال جناب کچھ اور بہت اہم خبریں ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کرنی ہے تو جلدی سے ملاحظہ فرمائیں کیونکہ ٹائم بہت کم رہ گیا ولاگ کا. تو آپ کو بتا دوں کہ 2024 میں پاکستان نے IMF کے $7 بلین کے بیل آؤٹ پیکج سے معاشی بحالی کی جو سمت ہے وہ پکڑی ہے. اللہ کا شکر ہے کہ پاکستان اب اڑان پاکستان کی طرف چل نکلا ہے اور افراط زر جو ہے وہ 29.2 سے کم ہو کر یعنی مہنگائی کی جو شرح ہے وہ 29.2 سے کم ہو کر 4.9 تک گر گئی ہے. جبکہ شرح سود کے اندر جو سب سے مجھے اس گورنمنٹ کی بہترین بات لگتی ہے وہ یہ ہے کہ موجودہ گورنمنٹ نے کہا تھا کہ ہم شرح سود کم کریں گے تو شرح سود انہوں نے 22% سے کم کر کے 13% پہ وہ لوگ لے آئے ہیں. پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے KSE 100 انڈیکس کو 1,17,000 پوائنٹس کی تاریخی بلندی پر پہنچا دیا ہے اور تحصیلات زر جو ہیں اور برآمدات جو ہیں اس میں ہماری نمایاں طور پہ معیشت کے اندر جو ہے وہ بہتری نظر آ رہی ہے اور سیاسی استحکام اور اصلاحات کی بدولت پاکستان جو ہے وہ تیز ترین ترقی کی طرف الحمدللہ گامزن ہے. تو جناب یہ تھا آج کا ویڈیو. باری ہے جی آپ لوگوں کی. آئے کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ ان تمام چیزوں کے بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں اور جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.